धक्का मत, एक धकल रही चले आराम से आराम से भाई चलिए आगे चलिए आगे चलिए भाई चलो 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 एनक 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 देखो साहब की एनक देखो साहब की एनक देखो उस बैठक रही दुकान वो छोड़ा हार दो ले लो दरबार की पैदल दरबार का सवाल दे दो जाओ गाड़ो रस्सा जोड़ो भाई साहब आगे जाओ बच्चा नहीं और इस
تعاون میں بالخصوص ہمارے علی بھائی کا بہت بڑا تعاون رہا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی علی بھائی کو صحت عطا فرمائے, اللہ ان کے اس نیک کام کو خدمت کو قبول فرمائے. ان کے ساتھ عزیز احمد صاحب کا بھی بہت بڑا تعاون رہا, دلچسپی رہی, جدوجہد رہی, اور پھر سابق میں جناب الطاف حیدر عزیز صاحب کا بھی تعاون رہا. میں اپنی جانب سے اور اگر آپ تمام کی اجازت ہے تو ان کا بھی شکریہ ادا کرنا ضروری سمجھتا ہوں. سابق ایم ایل سی صاحب کا, ریاض الحسن افندی صاحب ایم ایل سی صاحب کا بھی اس میں بہت بڑا تعاون رہا, دلچسپی رہی, جدوجہد رہی کہ کام جلد از جلد پائے تکمیل کو پہنچے. میں افندی صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور یہاں جتنی نقش و نگاری ہوئی ہے, کام ہوا ہے, ادھر والوں کا, سارا حیدر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت دیا اور اللہ نے جس ہنر سے آپ کو نوازا ہے آپ نے اس بارگاہ کی کو اور اپنے کام کے ذریعے ایک اور اسر ان اصحاب کا جنہوں نے اس بارگاہ کے رینوویشن میں, تعمیر میں جو بھی رول ادا کیا ہے اللہ اس کو قبول کرے. اور میں اپنی جانب سے یہ بات ضرور کہوں گا کہ میری جانب سے جو بھی ممکن خدمت ہے یا تعاون ہے یا کام ہے, آدھی رات کو یا آپ کا اگلا خادم آپ کے لیے ہے, آپ کبھی بھی مجھ سے اور میری جماعت سے, جو آپ کی بھی جماعت ہے, اس سے کام لے سکتے. اور الکوثر ٹرسٹ کا بھی میں شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے بھی بہت تعاون کیا ہے اس کام کی تکمیل کے لیے. حیدرآباد صاحب کا شکریہ کہ انہوں نے مجھے یاد دلوایا. بہت بڑی غلطی ہو جاتی ہے اگر ان کا ذکر ان کا نام نہ لیتا. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے, پھر سے میں کہوں گا اللہ کا شکر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ اہل بیت کے طفیل میں آج یہ کام مکمل ہوا اور آپ اور ہم اس تقریب کا حصہ بنے ہیں. اللہ آپ کی, ہماری سب کی مصیبتوں کو دور فرمائے.